عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ جہاں کل وادی بر میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا اور ہر ضلع میں پودے لگائے گئے، وہی آج جنوبی ضلع اننت ناگ کے سلطان العارفین میموریل انسٹیٹیوٹ دارونا اننت ناگ میں بھی شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا، جس میں سکولی بچوں کے ساتھ ساتھ اساتذہ نے بھی شجرکاری میں حصہ لیا۔ وہی میڈیا سے بات کرتے ہوئے پرنسپل سلطان العارفین میموریل انسٹیٹیوٹ نے کہا کہ ہمیں چاہیے کہ اپنے ارد گرد ماحول میں بھی پودے لگائے تاکہ ہم اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھ سکے۔ دیکھیے اننت ناگ سے ماجد سلام کی خاص رپورٹ۔ There is lot of warmness in our ground, so without wasting your time we will start this pre-plantation activity۔ شروع سے ہی تربیت اچھی ہونی چاہیے، پڑھائی کے ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی سکھانا پڑتا ہے کہ اچھا کیا ہے برا ہے۔ بہت سے بچے ہیں جو باغیچے میں جاتے ہیں، وہاں پھول کاٹتے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے یہ پھول کیا ہوتے ہیں، اس لیے ہم نے پروگرام آج ان کے لیے رکھا ہے کہ تاکہ جو یہ بھی گلاب ہی ہے، جو یہاں بچے پڑھتے ہیں یہ بھی گلاب جیسے ہی ہے، مانو کہ یہ گلاب ہیں، جیسے پھول جیسے بچے ہیں یہ، ان کو کیا پتا ہے، ان کا دل نرم ہوتا ہے کیسا ہوتا ہے ان کا دل۔ میں زیادہ نہیں کہہ سکتی ہوں، یہاں پر میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ پانی مشکل کرو حال بچائیو یہ جنگل، کہ اگر اسی جنگل بچاؤ، اگر اس ام سی چھ اس فائدہ ملان، کیا اس کرو اس کٹر ہت کیا اس روزو اس من جنگلن، اس کس بانی دپار شکل چھس انسان، انسان ہت مشس بے خبر ہاو تم مت امتحان یم شکل مت من چھاپ تم، یہ شو کہ اس گس شکل تہ اسن تسی یم سی اس اللہ تعالی ہن چھ شکل دسمس، مگر اس گس اسی سیرت تہ۔